سورت کوثر مکی ہے اور تین آیتیں ہیں، نزول میں 15 ہیں اور ترتیب میں 108 ہیں. اس چھوٹی سی سورت میں اللہ نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو تین تسلی دی ہے. ایک تو یہ کہ دونوں جہانوں کی خیر اور عزت میں نے آپ کو عطا کی، آپ کو کسی اور چیز کی ضرورت نہیں، بیٹے زندہ رہے یا مرے. دوسرا یہ کہ اسلام اور شریعت آپ سے عبارت ہے، نماز تب معتبر ہوگی کہ آپ کے طریقے کی، قربانی تب قبول کروں گا کہ آپ کی سنت کے مطابق. تیسرا یہ کہ جو تیرا بدخواہ ہے اس کو چلنے نہیں دوں گا، اس کی دم کاٹ کے رکھ دوں گا. تو لوگ کہتے ہیں کہ سورت کوثر میں تین حصے ہیں، انا آتینا کل کوثر، بے شک دے دیا ہم نے آپ کو خیر کثیر، الکوثر من الکسرہ، نماز آپ کی زیادہ ہیں، روزے آپ کے خوب ہیں، زکات آپ کے ہاں ہیں، حج آپ کی امت قیامت تک کرے گی، خیر و صدق، امانت و دیانت، سچ اور انسانیت پوری دنیا آپ کی امت سے سیکھے گی. کثرت فی کل شے. اور وہ حوض جس کو الحوض الکوثر کہتے ہیں، جس پہ کھڑے ہو کے آپ امت کی شفاعت فرمائیں گے، کہ آپ نے فرمایا اس پر جو برتن رکھے ہوئے ہیں کا عدد نجوم السما، اور اس کا جو پانی ہے وہ دودھ سے زیادہ سفید، اور اس پہ جو خوشبو ہے وہ مہک مرش سے زیادہ مہک رہی ہے. اور آپ نے بخاری کے حدیث میں فرمایا کہ میں حوض کوثر کو یہی سے دیکھ رہا ہوں. تو یہ تو ہو گیا پیغمبر کا مقام. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، پس نماز پڑھیے اپنے رب کے لیے اور قربانی کیجئے. نماز سے مراد ہے عبادات بدنیہ، اور قربانی سے مراد ہے عبادات مالیہ، یعنی جان اور مال دونوں اللہ کے لیے صرف فرمائیے، جان بھی خدا کی اور مال بھی خدا کا. قُلْ اِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ لَا شَرِيكَ لَهُ وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ. یہ ہو گیا پیغمبر کا پروگرام کہ عمر بھر نمازیں پڑھے اور قربانیاں کرے. قربانی سے مراد صرف جانور کاٹنا نہیں ہے، بلکہ اسلام کے سربلندی کے لیے تمام کوششیں کرنا، وہ بھی اس کا ایک حصہ ہے. ان نشانیہ کہو الابتر، بے شک آپ کا دشمن ہی دمکٹا ہوگا. آج دنیا میں کافر ہے لیکن ابو جہل کے ماننے والے نہیں، دنیا میں کفر موجود ہے لیکن عتبہ اور ولید کو کوئی نہیں جانتا. اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ ہو گیا پیغمبر کا پروگرام کہ عمر بھر نمازیں پڑھے اور قربانیاں کرے. قربانی سے مراد صرف جانور کاٹنا نہیں ہے، بلکہ اسلام کے سربلندی کے لیے تمام کوششیں کرنا، وہ بھی اس کا ایک حصہ ہے. ان نشانیہ کہو الابتر، بے شک آپ کا دشمن ہی دمکٹا ہوگا. آج دنیا میں کافر ہے لیکن ابو جہل کے ماننے والے نہیں، دنیا میں کفر موجود ہے لیکن عتبہ اور ولید کو کوئی نہیں جانتا. اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. موجود ہے لیکن عتبہ اور ولید کو کوئی نہیں جانتا. اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد وللہ الحمد.